بس اج تو بعد وعدہ اتفاق نہ رسائیں کیا ٹھیک اے ادھر دیکھی کیا ہے روٹی دی حالت کیا ٹھیک اے جیڑی روٹی ساری ساڑ کے جو آ سٹی ہے ساڑ گئی ہے دل تے گتا تیرے تھوں منہ وکیے چ کیا بہ جئی اے روٹی پکائی گئی روٹی ساڑ گئی ہے گتا تیرے منہ والی روٹی ساڑ گئی آئی لوکاں دی رن نہیں تے پکائی دی اے تھوں منہ باہ لگدی ہے دل نہ تے منہ ہنے تانوں میرے واسط وچ کوئی نہیں مینوں نورے دا منہ نہ اوندا نا اج میں تینوں طلاق دے کے توڑ دیواں گل سن غصے کیوں تھیندے بی بی سے کیوں تھیندے بل سوچے نا بھئی تینوں جو طلاق دے دیواں مینوں تے کہ بھئی دیونی نہیں اے مصیبت ہی نال ہوئی پانی رکھئی کتے پانی اچھا بابا معاف کر دو گھن دیا نہیں دبا پانی لے گیا بھائی اصل سوانی نو انے رکھا ہے نا تے بول قابو آندی ہے نہیں تے بھائی سر تے سوار ہو جاندی ہے میری ماں نے داج گلاس دتی سچی لالا کیوں نے پانی ملک نے گلاس چا لی اپنے بچی نے بس میری چال روٹی بل ہیٹ لے پر السلام علیکم بھائی لالا ریتو بھائی وعلیکم السلام بشیر کیا حال ہے ٹھیک ٹھاک تو سنا بس شکر ہے اللہ دا روٹی تو کھا کے آیا ہو تے بس کھا کے آیا اندر رکھ بس او غیر مرد والا ہے گھر دے وچ کیا کراں ون شیر تے کوئی بوچن لے دفو پر اچھا بوٹی پیار محبت زیادہ جب ودائی سوں اوئے تے مینوں اکھ نگ کیتی ودی ایک ڈتوا منہ سنبھال کے گال کیتی کر ہر ویلے ہی وچ چبلا مریندا رانے او یار او میری شٹ میں آپ دوجی پر نیون کیتے ودا تو ساڈے والے پاسے پر نہیں سے اچھا ایک سنا آیا کنے بھائی تین نال پے گیا ایک ضروری کام میں آگے بھی لالے دیتو گول ونیوں میرا مسئلہ حل اتھائی تھی سی کیوں نے میاں آپا سے بھرا بندے ہیں بھائی ایک بات مسئلہ آپا سے جی حل کرنے نا اور کیا کرنے سادے مسئلے حکم کر بھائی بھائی تین تا پتا ہے یار ہی دفعہ کوئی فصل اچھی نہیں تھی ایک دا 15,000 روپے دی ضرورت آئی سپرے کرنی آئی میں کہ چلو لالے ڈیتو کول مان کے گھن گنے کیوں نے تو سکے سمجھن دے ڈیتو کول پیسے کوئی نہیں ہوندے او کہیں ویلے نہیں ہوندے میرا مطلب ہے میں کہ لالے بشیر چا پی سوئی لسی او نا میری بہن ہر شے کھا پی کے آیا بھائی میں چپ کر کے میں دے بھرا یار آیا بیٹھا میں پوچھ دے گندا لگسا جے بھائی جے نہ ہوے تا چا پی سو یا لسی پی سو بھائی تروکڑ ماجے ملدی ہے کوئی نہ لسی گھر دی ہے کوئی نہ لسی تو راہ وڈے تو لسی نو لالا ڈیتو کیا اچھا پی سی میرے خیال ہے تو بہن جو اپنے محمد باقی جو ہوٹل تو کٹھے پی لی جائے خیر میں تنو آکے میری بہن تو بہ تو پریشان نہ تھی میں ہر شے کھا پی کے آیا کیا سنا میں ڈیتو اچھا پیسے چوکے چاہی دے یاری ہو کو 15,000 روپے چاہی دائی اچھا یہ اگلی فصل لاسی تے کو ڈیڑے سا یار بھائی پیسے اندھا مسئلہ چلو میں کرے نا انج کر تو تو چلی وے اپنا بھرا نورے کول اچھا اون واگ بھائی سانو پیسے دی لوڑ ہے 1 روپیہ 15,000 سانو دے وے جا او میری گال دا سنو تسی پہلے وی لالے کینو پیسے کدی کہن دتے آوے نہیں دتے تے مڑ کے ہو گئی ہے میری گال دا سنو نہیں کئی گال سنو میں تیری او لالا میرے نال غصہ تھیندے غصے تھیندے نہیں دیندے پیسے میں گال دا سنو میں تینو آتے پی جیڑی گال میں کرا او دے جا ہاں کیتی کر تو وانو نو آگ میں 15,000 روپے سانو لوڑ اگلی فصل سادی لاسی اسا دے دی سا گال نہ سن میں تنو اکھیا پیسے لے کے آ اس گھر وچ تے لت رکھے نہیں تے دفع ہو جا گال نہ سنو تسا اگر دس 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 میں لے تیرا بال بند بس ہو گئی سی دس جان دس میں کتنے پہلے پیسے کی دی ہم کیا نہ دیتے ہیں پہلے والے تے میں تنو اکھے او دے سامنے ذکر کر میں تنو اکھے بھائی جن پہلے آ دے میں لتا گھٹے سے میں تنو اڑبی یاد نہ کر پیسے لایا مسئلے میرا مسئلہ حل کرو میں اچھا گل
ਤੇਰੇ ਕੋਲ ਹੁਣ ਚੁੱਕ ਕੇ ਪੈਸੇ ਖਾ ਲੈਣ। ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਇੱਕ 100 ਖਾਨ ਵੱਧਾ ਹੋ ਸੀ। 100 ਦੇ ਮੈਨੂੰ 100 ਤਾਂ ਦੇ। ਕਿਤਰੇ 15,000 ਚਾਹੀਦਾ ਜੀ। ਹਾਂ ਹਾਂ 15,000 ਦਾ। 15,000 ਚਾਹੀਦਾ ਨਾ ਇਹ ਮਹੀਨੇ ਚ। ਅੱਛਾ ਬਾਕੀ 14,999 ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਹੁਣੇ ਮੰਗਵਾ ਦੇਣਾ। ਚੱਲ ਉੱਠੀ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਚੱਲਦਾ। ਮੈਂ ਆਖਾਂ ਨੂਰੇ ਕੋਲ ਪੈਸੇ ਲੈ ਕੇ ਆ ਉਹ ਤੂੰ ਚੱਲ ਮੇਰੇ ਨਾਲ। ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸੁਣੋ ਤੁਸਾਂ। ਕੀ ਗੱਲ ਸੁਣ ਤੇਰੀ? ਲਾਲਾ ਘਰ ਕਿਆ ਨਾ ਹੋਸੀ। ਅੱਛਾ ਮੋਰ ਤੂੰ ਇੰਨੇ ਘਰ ਲਾਲਾ ਘਰ ਕੋਈ ਨਾ ਹੋਸੀ। ਸੌ ਜਰਾ ਵਾਪਸ ਕਰਾਏ ਰਾਵਣ ਦਿਓ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੈਸੇ ਨੀ ਦੇਵਣੇ ਸਾ। ਤੂੰ ਇੰਨੇ ਘਰ ਫਾਨਿਆ ਤੇ ਕੋਲ ਉਹਨੂੰ ਆਖ ਪਈ ਦੇ ਨਾ ਮੈਂ ਮੈਂ ਗੱਲਿਆ ਤੈਨੂੰ ਉਹ ਤਾਂ ਵੀ ਪੈਸੇ ਦੇ ਪੈਸੇ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਆਖਦਾ ਪਿਆ ਲੈ ਕੇ ਆਵੇ ਇਸ ਘਰ ਚ ਵੜੇ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਇਸ ਘਰ ਲੱਤ ਨਾ ਪਈ ਰੱਖੇ। ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਦੱਸੋ। ਮੈਂ ਕਦੇ ਸਾ ਤੇਰੇ ਖੁਦ ਗਾ ਲਈ ਚੱਲ ਜਾ ਹੁਣ ਮੈਂ ਤੇ ਨਹੀਂ ਵੰਦੀ ਖੁਦ ਵੰਦ ਖੇਲੋ। ਅੱਛਾ ਚਲੋ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਆਪ ਲੱਗੇ ਜਾਉਣਾ ਮੈਂ ਆਪ ਜਾ ਕੇ ਪੈਸੇ ਲੈ ਆਉਂਦੇ ਆ। ਅੱਛਾ ਭਾਈ ਉਹ ਕੀ ਹੱਥ ਹਾਂ ਵਸ ਲਾ ਪੈਸੇ ਪਹੁੰਚਾ ਦੇ ਪਹੁੰਚਾ ਦੇ ਸਮਝਿਆ।